إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه، ونحن أقرب إليه من حبل الوريد، إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد، ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد، وجاءت سكرة الموت بالحق، ذلك ما كنت منه تحيد. ونفخ في الصور، ذلك يوم الوعيد، وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد. لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد. وقال قرينه هذا ما لدي عتيد، ألقيا في جهنم كل كفار عنيد، مناع للخير معتد مريب، الذي جعل مع الله إلها آخر فألقياه في العذاب الشديد. قال قرينه ربنا ما أطغيته ولكن كان في ضلال بعيد، قال لا تختصموا لدي وقد قدمت إليكم بالوعيد، ما يبدل القول لدي وما أنا بظلام للعبيد. وقال عز وجل إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين. حضرات، خطبہ مسنونہ کے بعد میں نے سورۃ توبہ کی ایک آیت آپ کے روبرو تلاوت کی ہے. اس آیت میں اللہ تبارک و تعالیٰ کا ارشاد ہوا کہ انما یعمر مساجد اللہ، حقیقی معنوں میں اللہ کی مسجدوں کو وہی لوگ آباد رکھتے ہیں، من آمن باللہ والیوم الآخر، جو اللہ اور یوم آخرت پہ ایمان رکھتے ہیں، وقام الصلاۃ وآت الزکاۃ، جو نماز قائم کرتے ہیں اور زکوٰۃ دیتے ہیں، ولم یخش الا اللہ، اور جن کے دلوں میں اللہ کے سوا کسی اور کا خوف نہیں ہوتا ہے، فعسى اولئك ان یکونوا من المهتدین، یقین ہے کہ یہی لوگ اللہ کے پاس ہدایت یافتہ کہلاتے ہیں. حضرات، اس آیت کے ترجمے سے آپ نے ملاحظہ کیا کہ اللہ رب العالمین نے اس آیت میں مسجدیں بنانے والے، مسجدیں تعمیر کرنے والے، مسجدیں آباد رکھنے والے اور مسجدوں کی ذمہ داری سنبھالنے والوں کے ایمان کی گواہی دی ہے کہ مومن ہے وہ شخص جس کو مسجد سے دلچسپی ہوتی ہے، مسجد تعمیر کرتا ہے، مسجد بناتا ہے، مسجد آباد رکھتا ہے اور مسجد کی ذمہ داری نبھاتا ہے. حضرات، اس آیت کی روشنی میں مجھے آج کے خطبے میں مساجد کی عظمت کے حوالے سے آپ کے سامنے گفتگو کرنی ہے. مسجدوں کی عظمت کے لیے یہ بات کافی ہے کہ دنیا کی ہر مسجد اللہ رب العالمین کا گھر کہلاتی ہے. عربی زبان میں مسجدوں کو بیوت اللہ کہا جاتا ہے کہ یہ مسجدیں اللہ تبارک و تعالیٰ کے گھر ہیں. قرآن مجید جب ہم پڑھتے ہیں، قرآن مجید نے مسجدیں بنانے کی بھی تعلیم اور تلقین کی ہے اور مسجدوں کو عبادت سے اور ذکر سے آباد رکھنے کی تعلیم بھی دی ہے. چنانچہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا فی بیوت اذن اللہ ان ترفع ویذکر فیہا اسمہ یسبح لہ فیہا بالغدو والآصال رجال لا تلہیہم تجارت ولا بیع عن ذکر اللہ واقام الصلاۃ وایتاء الزکاۃ. حضرات، قرآن مجید کہتا ہے کہ روئے زمین پہ جتنی مسجدیں ہیں،
ہر مسجد یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت کا مرکز ہے، یہ توحید کا گھر ہے. چنانچہ سورہ جن میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَأَنَّ الْمَسَاجِدَ لِلَّهِ وَأَنَّ الْمَسَاجِدَ لِلَّهِ فَلَا تَدْعُوا مَعَ اللَّهِ أَحَدًا، مسجدیں جتنی ہیں سب کے سب صرف اور صرف اللہ کی ہیں. فَلَا تَدْعُوا مَعَ اللَّهِ أَحَدًا، مسجدوں میں اللہ کے ساتھ کسی اور کو نہ پکارو، مسجدوں کے باہر بھی نہ پکارو. مطلب یہ ہے کہ مسجد مرکز توحید ہے، مسجد توحید کا رمز ہے، مسجد توحید کی علامت ہے. تو لہذا مسجد کا شرکیہ مقامات سے کوئی تعلق اور رشتہ نہیں ہونا چاہیے، مسجد سے توحید کا پیغام جانا چاہیے. مسجد کے ممبر و محراب سے شرک کی تعلیم اور تلقین کبھی نہیں ہونی چاہیے. یہی وجہ ہے کہ پیارے نبی نے عین وفات کے موقع پہ آپ کی زبان مبارک پہ یہ جملے تھے لعن اللہ الیہود والنصارى اتخذوا قبور انبیائهم مساجد، آپ نے فرمایا کہ اللہ کی لعنت ہو یہودیوں پر، اللہ کی لعنت ہو نصارہ پر، انہوں نے اپنے پیغمبروں کی قبروں پہ مسجدیں بنائی، انہوں نے اپنے پیغمبروں کی قبروں پہ سجدے کیے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم وفات کے وقت یہ حدیث ارشاد فرما رہے، راوی حدیث کہتے ہیں موت کے وقت وفات کے وقت یہ بات ارشاد فرمانے کا مطلب یہ تھا یحذر ما صنعوا، آپ اپنی امت کو آگاہ کرنا چاہ رہے تھے، متنبہ کرنا چاہ رہے تھے کہ ہوشیار، یہ جرم جو پچھلی امتوں نے کیا، یہ غلطی جو پچھلی امتوں نے کی کہ قبروں کا رشتہ مسجد سے جوڑا، مسجد کا رشتہ قبروں سے جوڑا، یہ غلطی تم نہ کرنا. جہاں مسجد ہو وہاں قبر نہیں آ سکتی، اور جہاں قبر ہو وہاں مسجد نہیں بن سکتی. وَأَنَّ الْمَسَاجِدَ لِلَّهِ فَلَا تَدْعُوا مَعَ اللَّهِ أَحَدًا، یہ مرکز توحید ہے، یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت کی مرا مرا کیزیں ہیں سب مسجدیں. اور یہی وجہ ہے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہر مسجد کو اللہ کے نزدیک روئے زمین کا سب سے محبوب علاقہ، روئے زمین کا سب سے محبوب خطہ قرار دیا. جب آپ نے فرمایا احب البقاع الی اللہ مساجدہا وابغض البقاع الی اللہ اسواقہا، زمین کا سب سے پیارا حصہ اللہ کے نزدیک مسجدیں ہیں، اور زمین کا سب سے ناپسندیدہ حصہ اللہ کے نزدیک بازار ہیں. مسجدیں اس لیے پیاری ہیں، یہاں اللہ کی عبادت ہوتی ہے، یہاں نمازیں پڑھی جاتی ہیں، یہاں اللہ کا ذکر ہوتا ہے، یہاں قرآن مجید کی تلاوت ہوتی ہے، یہاں صبح و شام اللہ کو یاد کیا جاتا ہے. اس لیے روئے زمین کا سب سے محبوب علاقہ، روئے زمین کی سب سے محبوب جگہ اللہ کے نزدیک مسجدیں ہیں. اور بازار، یہاں جھوٹ ہوتا ہے، یہاں ظلم ہوتا ہے، یہاں دجل ہوتا ہے، یہاں فریب ہوتا ہے، یہاں دھوکا ہوتا ہے، یہاں گالیاں ہوتی ہیں، یہاں مرد و زن کا اختلاط ہوتا ہے، صبح و شام کتنے گناہ کے مواقع وہاں ہوتے ہیں. اسی لیے پیارے نبی نے فرمایا روئے زمین کا سب سے ناپسندیدہ حصہ اللہ کے نزدیک بازار ہے. جس کا مطلب یہ ہوا کہ جو کاروباری نہیں ہیں انہیں چاہیے کہ خامخواہ بازار میں وقت نہ گزاریں، ضرورت پوری کریں اور واپس گھر آئیں، اور کوشش کریں احب البقاع الی اللہ میں اپنا وقت گزارنے کی. مسجدیں جو اللہ کا پسندیدہ مقام ہے، یہاں وقت گزارا جائے. حضرات، یہ مساجد، یہ نزول ملائکہ کی جگہ ہے، یہاں لگاتار آسمان سے ملائکہ کا نزول ہوتا ہے، یہاں فرشتوں کا نزول ہوتا ہے. مسجدیں نماز کے اوقات میں بھی، نماز کے علاوہ دوسرے اوقات میں بھی ملائکہ سے آباد رہتی ہیں. انسان آئے کہ نہ آئے، انسان مسجدوں کو آباد کرے کہ نہ کرے، اللہ کے فرشتے ان مسجدوں کو آباد رکھتے ہیں. پیارے نبی نے فرمایا وَمَجْتَمَعَ قَوْمٌ فِي بَيْتٍ مِّن بُيُوتِ اللَّهِ يَتْلُونَ كِتَابَ اللَّهِ وَيَتَدَارَسُونَهُ بَيْنَهُمْ إِلَّا نَزَلَتْ عَلَيْهِمُ السَّكِينَةُ وَحَفَّتْهُمُ الْمَلَائِكَةُ وَذَكَرَهُمُ اللَّهُ فِي مَنْ عِنْدَهُ. پیارے نبی فرماتے ہیں کسی مسجد میں لوگ جمع ہوتے ہیں، کسی مسجد میں لوگ اکٹھا ہوتے ہیں اللہ کی کتاب کو پڑھنے پڑھانے کے لیے، اللہ کی تعلیم دینے دلوانے کے لیے جمع ہوتے ہیں، ایسی مجلس پر آسمان سے رحمت کا نزول ہوتا ہے، ایسی مجلس کو فرشتے ڈھانپ لیتے ہیں، اور ایسی مجلس کا تذکرہ رب العالمین اپنے ملائکہ اور فرشتوں کے سامنے کرتا ہے جو اس کے مقرب فرشتے ہیں. پتا چلا کہ مسجدوں میں ملائکہ کا نزول ہوا کرتا ہے، ملائکہ کا وجود ہوا کرتا ہے، یہاں فرشتوں کی ہمیشہ حاضری ہوتی ہے. حضرات، یہ مسجدیں یہ مرکز انوار ہیں، مسجدیں مرکز انوار ہیں.
یہاں سے روشنی پھیلتی ہے، یہاں سے پورے محلے میں، پورے گاؤں میں، پورے قریے میں، پورے شہر میں، پورے ملک میں، یہاں سے نور پھیلتا ہے، یہاں سے توحید کا نور پھیلتا ہے، یہاں سے سچائی کا نور پھیلتا ہے، یہاں سے امانت داری کا نور پھیلتا ہے، یہاں سے دیانت داری کا نور پھیلتا ہے، یہاں سے تقوی کا نور پھیلتا ہے، یہاں سے توکل کا نور پھیلتا ہے، یہاں سے یقین کا نور پھیلتا ہے، یہ مرکز انوار ہے۔ یہی وجہ ہے کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت اور آپ کا معمول تھا، مسجد جاتے ہوئے آپ یہ دعا پڑھتے تھے، اللهم اجعل في قلبي نورا وفي لساني نورا واجعل في سمعي نورا وفي بصري نورا وعن يميني نورا وعن شمالي نورا ومن امامي نورا ومن خلفي نورا ومن فوقي نورا ومن تحتي نورا اللهم اعطني نورا۔ کتنی پیاری دعا ہے جو مسجد کی جانب قدم بڑھاتے ہوئے پیارے نبی پڑھا کرتے تھے، اللهم اجعل في قلبي نورا، اے اللہ میرے دل کو پر نور کر دے، وفی لسانی نورا میری زبان کو پر نور کر دے، میری سماعت کو پر نور کر دے، میری بصارت کو پر نور کر دے، میرے دائیں نور کر دے، میرے بائیں نور کر دے، میرے آگے نور کر دے، میرے پیچھے نور کر دے، میرے اوپر نور کر دے، میرے نیچے نور کر دے، اور اے اللہ نور کی بارش میں نہایا ہوا انسان کر دے۔ کتنی پیاری دعا ہے جو پیارے نبی مسجد کو جاتے ہوئے پڑھا کرتے تھے۔ یہ دعائے نور مسجد جاتے ہوئے کیوں پڑھی جاتی ہے؟ اس لیے کہ مسجد مرکز انوار ہے، یہاں سے نور تقسیم ہوتا ہے، روشنی تقسیم ہوتی ہے، یہاں نور ہدایت پڑتا ہے، یہاں نور حق پڑتا ہے، اور اس کو حاصل کرنے کے لیے ہم مسجد جاتے ہیں تو جاتے ہوئے اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کرنے کی اور مانگنے کی تلقین کی گئی ہے۔ حضرات، مسجد کے حوالے سے ایک بندہ مومن کو اللہ رب العالمین نے بڑی بڑی عظیم عظیم بشارتیں سنائی ہیں، چنانچہ پیارے نبی نے ایک حدیث میں فرمایا، بشر المشائین فی الظلم الى المساجد بالنور التام یوم القیامہ، آپ نے فرمایا اندھیرا ہے پر اس کے باوجود ایک بندہ مومن مسجد جا رہا ہے، تاریکیاں ہیں اس کے باوجود مسجد کی طرف ایک بندہ قدم بڑھا رہا ہے۔ آپ نے فرمایا جو تاریکیوں کے باوجود، اندھیروں کے باوجود نماز فجر کے لیے، نماز عشاء کے لیے پابندی سے مسجد جایا کرتے ہیں، انہیں روز قیامت جب کافر اور منافق اندھیروں میں بھٹک رہے ہوں گے، اللہ تبارک و تعالیٰ کی جانب سے ملنے والے خاص نور کی بشارت سنا دو۔ بشر المشائین فی الظلم الى المساجد بالنور التام یوم القیامہ۔ اور یاد رکھو، مسجد آتے ہوئے، مسجد سے واپس جاتے ہوئے ایک ایک قدم ہم جو رکھا کرتے ہیں، مسجد کی طرف اٹھنے والا ایک ایک قدم بڑا باعث خیر و برکت ہوتا ہے۔ پیارے نبی نے ایک حدیث میں فرمایا، اولا ادلکم علی ما یمحو اللہ به القطایا ویرفع به الدرجات، لوگوں کیا میں تمہیں ایسے عمل نہ بتاؤں جن اعمال کے ذریعے سے اللہ تمہارے درجات کو بلند کرتا ہے اور تمہارے گناہوں کو معاف کرتا ہے؟ قالوا بلا یا رسول اللہ، صحابہ نے کہا ضرور بتائیے اللہ کے نبی، ایسے اعمال، ایسی نیکیاں جس سے ایک تو ہمارے گناہ معاف ہو اور دوسرے ہمارے درجات بلند ہو۔ آپ نے فرمایا، اسباغ الوضوء علی المکارہ، درجات کو بلند کرنے والی نیکی، ہماری سیئات کو ختم کرنے والا سب سے پہلا عمل، ناپسندیدگی کے باوجود مکمل وضو کرنا، یعنی سخت سردی کا موسم ہے، سخت ٹھنڈک ہے، اور ایسے میں آپ ٹھنڈے پانی سے وضو کر رہے ہیں، طبیعت کے لیے بڑا ناگوار ہے ٹھنڈے پانی کو چھونا، پر اللہ کے لیے، عبادت کے لیے، طہارت و نظافت کے لیے آپ ٹھنڈے پانی کو چھوتے ہیں اور پورا وضو کرتے ہیں، ذرا کوتاہی نہیں کرتے۔ یہ وضو بندہ ہے مومن کو، اس کے رفع درجات کا ذریعہ بنتا، اس کی سیاح کا کفارہ بنتا ہے۔ پھر آپ نے فرمایا، وَكَثْرَتُ الْخُطَى إِلَى الْمَسَاجِدِ، کثرت القطاع الى المساجد، مسجدوں کی طرف چل کر کثرت سے چل کر جانا، مطلب یہ ہے جو جتنے زیادہ دور مسافت سے آئے گا، جو جتنے زیادہ قدم مسجد کی طرف بڑھائے گا، اس کے درجات اسی قدر بلند ہوں گے، اس کی سیئات اسی قدر معاف ہوں گی۔ پھر آپ نے فرمایا، وانتظار الصلاة بعد الصلاة، ایک نماز کے بعد دوسری نماز کا انتظار کرنا، یہ بھی ایسا ہی عمل ہے جو درجات کو بلند کرتا ہے اور سیئات کے کفارے کا سبب بنتا ہے۔ حضرات، ابو داؤد کے ایک حدیث میں آپ نے فرمایا، ثلاثۃ کلہم ضامن علی اللہ عز وجل، تین افراد ایسے ہیں،
تین اشخاص ایسے ہیں یہ تینوں اللہ تبارک و تعالیٰ کے حفظ و امان میں ہوتے ہیں، ان تینوں کے ساتھ اللہ کی ضمانت ہوتی ہے، ان تینوں کے ساتھ اللہ تبارک و تعالیٰ کی گارنٹی ہوتی ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کی جانب سے ان پہ محافظ ہوتے ہیں۔ اس میں سے آپ نے فرمایا ورجل خرج الى المسجد، ایک وہ شخص جو اپنے گھر میں وضو کرے اور گھر میں وضو کر کے مسجد کی طرف قدم بڑھائے جاتا ہے، یہ اللہ کی حفاظت میں ہوتا ہے، اللہ کے ذمے میں ہوتا ہے، ملائکہ اس کی حفاظت کرتے ہیں اور اللہ ایسے شخص کو جنت کی ضمانت دیتا ہے اور اجر و ثواب کے حصول کی ضمانت دیتا ہے۔ اور حضرات کیسی کیسی بشارتیں رب العالمین نے اور پیارے نبی نے ہمیں ان گھروں اور ان مسجدوں کے حوالے سے سنائی۔ آپ نے فرمایا کل حشر کے میدان میں جب سورج سروں پر ہوگا اور ساری مخلوق سائے کے لیے تڑپ رہی ہوگی، جن خوش نصیبوں کو اللہ تبارک و تعالیٰ کے عرش کا خصوصی سایہ ملے گا، اس میں سے آپ نے فرمایا ورجل قلبه معلق بالمساجد، ورجل قلبه معلق فی المساجد، اللہ کے خصوصی سائے میں جگہ پانے والے سعادت مندوں اور خوش نصیبوں میں ایک وہ شخص بھی ہوگا دنیا میں جس کا دل مسجدوں سے اٹکا ہوا تھا۔ کیا مطلب ہے مسجدوں سے اٹکے رہنے کا؟ مطلب یہ ہے کہ اس کو مسجد سے لگاؤ ہے، اس کو مسجد سے دلچسپی تھی، اس کو مسجد سے والہانہ محبت تھی، بار بار مسجد جایا کرتا تھا، مسجد جانے کے بہانے ڈھونڈا کرتا تھا، مسجد کے ہر پروگرام میں حاضری دیا کرتا تھا، مسجد کے ہر کام میں آگے بڑھ کے ہاتھ بٹایا کرتا تھا، مسجد کے ہر کام میں دلچسپی لیا کرتا تھا، مسجد کو پاک صاف رکھا کرتا تھا، خالی وقت ہوتا سیدھے مسجد میں آ کے بیٹھ جاتا تھا، قرآن پڑھنا ہوتا مسجد آ کے پڑھتا تھا، ذکر کرنا ہوتا مسجد، اس کا دل مسجد سے اٹکا ہوا، وہ جہاں بھی رہے مسجد کی طرف اس کا دل کھنچا چلا جاتا ہے۔ جس کے دل کی یہ قلبی کیفیت ہوتی ہے اللہ کے گھروں سے، اللہ کی مسجدوں سے جس کا یہ رشتہ ہوتا ہے، یہ قلبی تعلق ہوتا ہے، کل ان خوش نصیبوں میں اس کا شمار ہوگا جنہیں اللہ تبارک و تعالیٰ کے عرش کا خصوصی سایہ ملے گا۔ اسی بنا حضرات پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہر اس بندے کے لیے بشارت سناتے ہیں، خوشخبری سناتے ہیں، جو بندہ کے اس روئے زمین پر اللہ کے گھروں کی تعمیر کرتا ہے۔ آپ نے فرمایا من بنا للہ مسجدا بنا اللہ له بیتا فی الجنہ، جو اللہ کا ایک گھر تعمیر کرے گا اللہ اس کے بدلے جنت میں اس کے لیے گھر تعمیر کرے گا۔ اور ایک حدیث کے الفاظ ہیں من بنا للہ مسجدا ولو کمفحص قطا بنا اللہ له بیتا فی الجنہ، جو اللہ کا گھر بنائے ضروری نہیں کہ لمبا چوڑا اور بہت بڑا اور کشادہ بنائے، کہا پرندے کے گھونسلے کے برابر بھی بنائے، اگر پرندے کا گھونسلہ ہماری ایک اینٹ جو ہوتی ہے، آپ نے فرمایا پرندے کے گھونسلے کے برابر بھی اگر کوئی اللہ کا گھر بناتا ہے اللہ اس کے لیے جنت میں گھر بناتا ہے۔ اس لیے یاد رکھیے اپنے والدین، اپنے جو مرحوم رشتہ دار ہوتے ہیں ان کی جانب سے صدقہ جاریہ کی سب سے بڑی شکل یہ ہوتی ہے کہ آپ ان کی جانب سے اللہ تبارک و تعالیٰ کے گھروں کو آباد کریں، اور ان کے پیسوں سے یا ان کی جانب سے اولاد صدقہ کرتے ہوئے ان کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ کا گھر بنائے، مسجدیں تعمیر کرے، ان کے اجر و ثواب کے لیے یہ صدقہ جاریہ کی بہت بڑی شکل ہے۔ حضرات کتاب و سنت میں بہت سارے احکامات اور بہت ساری تعلیمات بھی دی گئی ہیں، یہ تو اب تک جو بات میں نے آپ کے سامنے رکھی یہ فضائل کے حوالے سے ہیں، کچھ احکام بھی ہیں، بہت سارے مسائل بھی ہیں جو مسجد سے متعلق ہیں، اور آج ہم میں سے بہت ساروں سے یہ کوتاہی ہوتی ہے، ان مسائل اور احکام کو نہ جاننے کی وجہ سے مسجدوں کے سلسلے میں ہم سے بے ادبی ہو جاتی ہے۔ یاد رکھو مسجد کا شمار شعائر اللہ میں ہوتا ہے، یہ مقام محترم مقام ہے ازرو شرع، اور قرآن کہتا ہے جو بھی شعائر اللہ ہیں، جو مقامات محترم ہیں، جو زمانے محترم ہیں، ان کی حرمت کا لحاظ متقی بندے ہی رکھا کرتے ہیں۔ اللہ نے کہا وَمَن يُعَظِّمْ شَعَائِرَ اللَّهِ فإنها من تقوى القلوب، جو اللہ تبارک و تعالیٰ کے شاعر کی تعظیم کرے یہ دلوں کے تقوی کی بات ہوتی ہے۔ مسجد میں ہمارا رہن سہن، مسجد میں ہماری رہائش، اور مسجد میں ہمارا طور طریقہ، اور مسجد میں ہمارا رویہ بتائے گا کہ ہمارے دلوں میں اللہ تبارک و تعالیٰ کا کتنا ڈر ہے اور کتنا نہیں ہے۔ ام المومنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ فرماتی ہیں امر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ببناء المساجد في الدور وأن تنظف وتطيب، فرماتی ہیں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم ہے
کہ ہر محلے میں مسجد بنائی جائے، وَأَن تُنَظَّفَ وَتُطَيَّبَ، مسجدیں بنائی جائیں اور مسجدوں کے خاص طور پہ پاکی صفائی کا لحاظ رکھا جائے، مسجد میں کوئی گندگی نہ ڈالی جائے۔ پیارے نبی فرماتے ہیں عُرِضَتْ عَلَيَّ أَعْمَالُ أُمَّتِي، میری امت کی نیکیاں مجھے دکھائی گئیں، فَرَأَيْتُ فِي مَحَاسِنِ أَعْمَالِهَا، آپ نے فرمایا کہ میری امت کی جو نیکیاں مجھے دکھائی گئیں ان میں سے خاص طور پر یہ نیکی بھی دکھائی گئی، یہ کچرا جو مسجد میں پڑا ہوا ہے اور ایک مسلمان اسے اٹھا کے باہر پھینک دیتا ہے۔ مسجد کو پاک صاف رکھنا، مسجد میں خوشبو کا استعمال کرنا، یہ مسجد کے احترام کا تقاضا ہے۔ اس لیے قرآن بھی کہتا ہے یا بنی آدم خذوا زینتکم عند کل مسجد، یا بنی آدم خذوا زینتکم عند کل مسجد، اے اولاد آدم، اے بنی آدم، مسجدوں کو آتے ہوئے اسباب زینت اختیار کرو۔ زینت سے مراد کیا ہے؟ مفسرین لکھتے ہیں مسجد کو جاتے ہوئے پاک صاف کپڑے پہن کے جانا چاہیے، خوشبو لگا کے جانا چاہیے، مسجد کو ہرگز ہرگز اس حال میں نہیں جانا چاہیے ہاں نائٹ ڈریس ہے اور اسی میں آ گئے فجر کی نماز کے لیے، ایسا نہیں ہونا چاہیے۔ کام کے کپڑے ہیں، خون کے دھبے ہیں، اسی طرح آ گئے مسجد میں، ایسا نہیں ہونا چاہیے۔ پاک صاف لباس میں آنا چاہیے، پسینے کی بو آ رہی ہے ہمارے بدن سے، اسی طرح آ گئے مسجد میں، ایسا نہیں آنا چاہیے۔ پیارے نبی نے فرمایا کچی پیاز کھا کے مسجد نہ آؤ، کچا لہسن کھا کے مسجد نہ آؤ، فَإِنَّ الْمَلَائِكَةَ تَتَأَذَّى مِمَّا يَتَأَذَّى مِنُ الْإِنسِ، جن جن باتوں سے انسانوں کو تکلیف ہوتی ہے ان باتوں سے اللہ کے فرشتوں کو بھی تکلیف ہوتی ہے۔ ہم مسجد سے باہر رہتے ہیں تو ہمیں اس بات کا لحاظ رکھنا پڑتا ہے کہیں ہم سے کسی انسان کو تکلیف نہ ہو جائے، لیکن جب مسجد کے اندر ہوتے ہیں دو باتوں کا لحاظ رکھنا پڑتا ہے، ہم سے کسی دوسرے انسان کو تکلیف نہ ہو جائے اور ہم سے کہیں اللہ کے فرشتوں کو تکلیف نہ ہو جائے۔ اللہ کے فرشتوں کو تکلیف نہ دو، اور آپ نے فرمایا جن جن باتوں سے ایک دوسرے مسلمان کو تکلیف ہو سکتی ہے ان ساری باتوں سے فرشتوں کو بھی تکلیف ہوتی ہے۔ نماز میں کھڑے ہیں، جمائی آئی اور ہم نے پوری طرح سے منہ کھول دیا، غلط بات ہے۔ آزو بازو جو نمازی کھڑے رہتے ہیں بڑی تکلیف ہوتی ہے، اسی لیے نماز فجر میں حاضری دیتے ہوئے اس بات کا بھی لحاظ رکھنا چاہیے کہ مسجد کو آتے ہوئے مسواک کر کے آئیں، برش کر کے آئیں، کیونکہ سونے کے بعد انسان کے منہ میں عموماً بدبو ہوتی ہے، اس بدبو کے ساتھ مسجد میں ہرگز ہرگز حاضری نہیں دینی چاہیے، اس سے انسانوں کو بھی اذیت ہوتی ہے اور فرشتوں کو بھی اذیت ہوتی ہے۔ اسی طرح سے حضرات یہ مسجدیں یہ خالص عبادت کے مقامات ہیں، یہ خالص عبادت، یہاں یہ عبادت کا مرکز ہے، یہاں اللہ کی عبادت ہونی چاہیے، یہاں کوئی دنیاوی کام نہیں ہونا چاہیے۔ پیارے نبی نے فرمایا اگر کسی کو مسجد میں خرید و فروخت کرتے ہوئے دیکھو، لین دین کرتے ہوئے دیکھو، خرید و فروخت کرتے ہوئے دیکھو، تجارت کرتے ہوئے دیکھو، اللہ اکبر، شریعت نے کبھی بد دعا کی تعلیم نہیں دی، کبھی بد دعا کی تعلیم نہیں دی۔ شریعت نے کہا تمہارا دشمن بھی کیوں نہ ہو معاف کرو، درگزر کرو، لیکن اگر مسجد کے اندر بیٹھ کر کوئی کاروبار کرتا ہے شریعت کہتی ہے فوراً بد دعا دو اس کے حق میں، لا اربح اللہ تجارت تک، تیری اس تجارت میں کوئی برکت نہ ہو، تجھے کوئی فائدہ نہ ہو، گھاٹا ہو جائے تیری تجارت میں۔ کتنا سخت اسلوب ہے، کتنا سخت موقف شریعت نے اپنایا۔ بس تو غیر شعوری طور پر، موبائل فون کا زمانہ ہے، ہم سمجھتے ہیں کہ کاروبار کرنے کا مطلب یہ ہم موجود ہیں، ہمارے سامنے گاہک موجود ہیں، بیٹھ کے بات کر، صرف اسی کو کاروبار نہیں کہتے، گاہک کہیں اور ہے، فون پہ ہم بات کر رہے ہیں، مسجد میں بیٹھے ہیں، قیمت طے ہو رہی ہے، مسجد میں بیٹھ کے فون پہ بات ہو رہی ہے، یہ کاروبار ہو رہا ہے مسجد میں، یہ بزنس ہو رہا ہے مسجد میں، منع ہے۔ پیارے نبی نے کہا گمشدہ چیزیں تمہاری گمی ہے کہیں اور اس کا اعلان آ کے مسجد میں کرو۔ کہا کہ اگر کسی کو مسجدوں میں گمشدہ چیز تلاش کرتے ہوئے دیکھو اس کے حق میں بد دعا دے دو، لا ردہ اللہ علیک، اللہ کرے کہ نہ ملے تمہیں یہ چیز۔ کیا مطلب ہے؟ کیوں یہ سب سختی؟ یہ سختی اس لیے، یہ مرکز عبادت ہے، یہاں صرف اور صرف عبادت کے لیے آنا چاہیے۔ مسجد کے ذمہ دار بھی، مسجد میں آنے والے مصلی بھی، مسجد کے ٹرسٹیان بھی، سب کے سب
عبادت کے نقطۂ نظر سے یہاں عبادت کا کام ہونا چاہیے، یہاں کوئی سیاست نہیں ہونی چاہیے، یہاں کوئی سیاست نہیں ہونی چاہیے کہ مسجدوں کو ہم سیاسی اکھاڑا بنائیں، مسلی دو حصوں میں بٹ جائیں، ٹرسٹیان کئی حصوں میں بٹ جائے، کوئی فلم پارٹی کا حامی ہے، کوئی فلم پارٹی کا حامی ہے، اور ممبر سے امام صاحب بھی کسی پارٹی کی تائید میں اس کو سیاسی اکھاڑا نہیں بنانا چاہیے۔ ہاں یہ اور بات ہے جہاں مسلمانوں کی مصلحت کی بات آتی ہے، اس وقت کچھ رہنمائی کرنا، تعلیم دینا، یہ تو عین دین و ایمان کا تقاضا ہے، ورنہ محض سیاسی مصلحتوں کی خاطر مسجد کو، مسجد کے عہدے کو، مسجد کے منصب کو، مسجد کو ایک سیاسی پلیٹ فارم بنا کر سیاسی مقاصد کے لیے مسجد کو استعمال کرنا قطعاً ناجائز ہے۔ ذاتی دشمنیاں لا کے مسجد میں اتارنا، ذاتی دشمنی والا کے مسجد میں اتارنا، خاندانی دشمنیوں کو لا کے مسجد میں جھگڑنا، یاد رکھو یہ سب اللہ کی مسجدوں کی شان میں بہت بڑی گستاخی ہے، اللہ کی مسجدوں کی شان میں بہت بڑی بے ادبی ہے۔ ہماری دشمنیاں مسجد سے باہر تک، ہماری عداوتیں مسجد سے باہر تک، ہماری نفرتیں مسجد سے باہر تک، ہماری سیاستیں مسجد سے باہر تک، جب ہم مسجد میں قدم رکھتے ہیں، مسجد کا متولی بھی، مسجد کے ٹرسٹیان بھی، مسجد کا امام بھی، مسجد کا خطیب بھی، مسجد کے مصلی بھی، سب اللہ کے بندے ہیں، وہ اللہ کی عبادت کے لیے آ رہے ہیں، کوئی اور غرض نہیں ہونا چاہیے، کوئی اور مقصد نہیں ہونا چاہیے۔ اسی طرح سے حضرات، مسجد کے ساتھ بے ادبی کا ایک بہت بڑا مظہر یہ بھی ہے کہ مسجدوں میں بیٹھے ہوئے چیخو پکار کرنا، چیخو پکار کرنا، چلانا، زور زور سے بات کرنا۔ افسوس تو اس بات پر ہے کہ مسجد کے دائرے میں بسا اوقات گالیاں سنی جاتی ہیں۔ پیارے نبی نے مسجدوں کے حوالے سے فرمایا، وَإِيَّاكُمْ وَحَيْشَاتِ الْأَسْوَاقُ، آپ نے فرمایا مسجد کو بازار نہ بناؤ، مسجد کے ساتھ بازاروں جیسا رویہ نہ کرو، مسجد میں بازاروں جیسا شور اور ہنگامہ نہ کرو۔ حضرات، یہ مسجدیں یہ اللہ کا گھر ہیں، یہ جنت کی کیاریاں ہیں، یہ حصول جنت کا ذریعہ ہے۔ مسجد کی طرف اٹھنے والا ایک ایک قدم در حقیقت جنت کی طرف اٹھنے والا قدم ہے۔ مسجدوں کا احترام کرو، مسجدوں کی حرمت کا لحاظ رکھو، مسجدوں کی تعظیم کرو، یہاں مسجدوں سے زیادہ سے زیادہ دلچسپی لو، مسجد آؤ، مسجد کے کاموں میں حصہ لو، مسجد کے کاموں میں آگے بڑھ چڑھ کر حصہ لو، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی گھروں سے اپنے دل کو لگاؤ، مسجدوں کو عبادتوں سے آباد کرو۔ یاد رکھو، میں نے اور آپ نے کبھی، ہم نے اپنے گھر کے حمام کو کبھی صاف نہیں کیا ہوگا، اپنے گھر کے باتھ روم کو کبھی صاف نہیں کیا ہوگا، اپنے گھر کے ٹوائلٹ کو کبھی صاف نہیں کیا ہوگا۔ میرے لیے بھی شرف کی بات ہے اور آپ کے لیے بھی شرف کی بات ہے کہ جاؤ اپنے ہاتھ سے مسجد کا باتھ روم صاف کرو، ٹوائلٹ صاف کرو۔ یہ مسجد ہے، یہ اللہ کا گھر ہے، اور یہاں جو اللہ کے گھر کی خدمت کرتا ہے وہ اللہ کی نظروں میں بہت بڑا ہوتا ہے۔ خصوصاً ذمہ داران مساجد، ذمہ داران مساجد، مسجد کے متولی، سیکریٹری یا ٹرسٹیان، کیا مطلب ہے ان کے متولی اور سیکریٹری بننے کا؟ مطلب یہ نہیں بس بیٹھے رہیں اور حکم دیتے رہیں، آرڈر کرتے رہیں۔ مثالی متولی وہ ہے، مثالی سیکریٹری وہ ہے، مثالی ٹرسٹیان وہ ہے جو آگے حکم دینے کے ساتھ ساتھ حکم دینے سے پہلے آگے بڑھ کے عملاً کام کر کے دکھاتے ہوں۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کتنی قدر کی، اللہ اکبر۔ دیکھو، ایک بڑھیا مر گئی، ایک بڑھیا مر گئی رضی اللہ عنہا، پیارے نبی صلی اللہ، کون تھی؟ حبشی النسل خاتون تھی، کالی کلوٹی خاتون تھی، مسجد نبوی میں رہا کرتی تھی، اور کام یہ تھا مسجد نبوی کو جھاڑو دیا کرتی تھی، مسجد کو صاف کیا کرتی تھی، رضی اللہ عنہا واردہ مسجد ہی میں رہا کرتی تھی۔ پیارے، رات میں انتقال ہو گیا، پیارے نبی آرام فرما رہے تھے، صحابہ نے سوچا اگر پیارے نبی کو بتائیں گے تو آپ کے آرام میں خلل ہوگا، آپ کو ڈسٹرب ہوگا، کیوں ڈسٹرب کرے؟ گئے، نماز جنازہ پڑھایا، دفن کر دیے۔ صبح پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نماز فجر کے بعد مسجد میں بیٹھے ہوئے تھے، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، کیا بات ہے، وہ بڑھیا نظر نہیں آ رہی ہے، قربان جائیے اس اخلاق پر، قربان جائیے اس کردار پر۔ وہ غریب عورت جس کے پاس نہ مال تھا، نہ حسن و جمال تھا، نہ حسب تھا، نہ نسب تھا، کوئی چیز نہ تھی، ایک ہی چیز تھی کہ وہ اللہ کے گھر کی خادم تھی، اللہ کے گھر کی خادم تھی، اور تھوڑی دیر کے لیے نظر نہیں آئی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم پوچھ بیٹھے کہاں چلی گئی۔ دیکھ رہے ہیں آپ، جو مسجد کے خادم تھے، پیارے نبی کی نظروں میں ان کی کتنی اہمیت تھی۔ آج مسجد کا خادم کیا ہوتا ہے ہماری نظروں میں؟
ہر کوئی اسے دھتکارنے والا، ہر کوئی اسے دبانے والا، ہر کوئی اسے رگڑنے والا، ہر کوئی اسے معاف کرنا، ہر کوئی نہیں، کوئی کوئی اسے گالیاں دینے والا۔ مسجد کے خادم کو کبھی حقیر نہ سمجھو۔ تھوڑی دیر وہ عورت نظر نہیں آئی، پیارے نبی نے کہا کہاں چلی گئی؟ غریب اگر نظر نہیں آیا کون پوچھتا ہے، امیر نظر نہیں آیا ہم سب پوچھ لیتے ہیں سوکار صاحب کہاں چلے گئے، غریب اگر نظر نہیں آیا کون پوچھتا ہے؟ یہ اخلاق ہے، پیارے نبی نے کہا کہاں چلی گئی نظر نہیں آ رہی خاتون؟ صحابہ نے کہا اللہ کے نبی، رات انتقال ہو گیا اس خاتون کا، اور ہم آپ کے آرام میں خلل نہ ہو اس لیے ہم نے رات اسے لے جا کے دفن کر دیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم غصہ ہوئے، آپ نے کہا اللہ اذنتمونی، کہا تمہیں چاہیے تھا کہ مجھے بتاتے، مجھے اطلاع دیتے، مجھے جگاتے۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس خاتون کی اہمیت کو بتانے کے لیے ایک نئی سنت آپ نے قائم کی۔ کیا سنت؟ سارے صحابہ کو لے گئے جتنے وہاں تھے، چلو قبرستان، خبر دکھاؤ، دلونی علی قبریہ، اس کی خبر دکھاؤ۔ اور گئے اور جا کر پیارے نبی نے قبر پہ کھڑے ہو کے با جماعت نماز جنازہ ادا کی۔ پھر آپ کے پیچھے وہ ان صحابہ نے بھی نماز جنازہ پڑھی جو پڑھ چکے تھے۔ تو پتا چلا، ایک مسئلہ تو یہ معلوم ہوا کہ جن کی نماز جنازہ چھوٹ جاتی وہ قبر پہ جا کے پڑھ سکتی ایک مہینے کے اندر، اور دوسرا یہ مسئلہ نماز جنازہ جو پڑھ چکے ہیں دوسری مرتبہ بھی موقع ملتا ہے پڑھ سکتے ہیں۔ اور سب سے بڑا سبق جو ملتا ہے، پیارے نبی نے اتنی اہمیت دی کیوں؟ مسجد کی خادمات ہی ہو، یاد رکھو مسجد کی خدمت کرنا وہ کسی بھی طرح سے ہو ہمارے لیے اور آپ کے لیے شرف کی بات ہے۔ ہاں، قبلے کی دیوار پہ بلغم لگا ہے، طبیعت کراہت کرتی ہے، اپنے بلغم سے طبیعت کراہت کرتی ہے، دوسروں کا بلغم لگا ہے، اور دسیوں صحابہ مسجد میں موجود ہیں۔ پیارے نبی چاہتے تو آرڈر کرتے، حکم دیتے، پر آپ نے حکم نہیں دیا۔ کیا کیا آپ نے؟ آپ خود اٹھے، تشریف لے گئے، آپ کے ہاتھ میں ایک چھڑی تھی، اور مسجد نبوی کی قبلے کی دیوار پہ جو بلغم لگا تھا اس کو اپنے دست مبارک سے، اس چھڑی سے آپ نے صاف کیا۔ سارے صحابہ دیکھ رہے ہیں، اللہ اکبر۔ اور پھر آپ نے ایک نوجوان کو حکم دیا کہ جاؤ جا کے خوشبو لے کر آؤ۔ وہ نوجوان گیا، خوشبو لے کر آیا، اور اسی چھڑی سے جس چھڑی سے آپ نے دیوار کو صاف کیا تھا خوشبو وہاں رکھی، اور رکھ کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ ساری دیوار جہاں وہ بلغم لگا تھا اس کو صاف کر کے وہاں خوشبو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مل دی۔ غور کیجئے، ہاں آپ چاہتے تو حکم دے سکتے تھے، صحابہ موجود تھے، آپ نے حکم دینے کے بجائے خود آگے بڑھ کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ کام کیا، یہ پیغام دینے کے لیے کہ مسجد کا ادنا سے ادنا کام بھی ہو، مسجد سے گندگی صاف کرنے کا کام بھی ہو، یہ انسان کے لیے شرف کی بات ہے جب اللہ کا نبی اور اللہ کا رسول صلوات اللہ وسلم علیہ یہ عظیم یہ کام آپ کر رہے ہیں اور یہ کرنے میں آپ سعادت سمجھ رہے ہیں، تو کسی مسلمان کو اس سے پیچھے ہٹنا نہیں چاہیے۔ حضرات، آج ضرورت ہے مساجد کے مقام کو سمجھنے کی، مساجد کی عظمت کو سمجھنے کی، مساجد کے تقدس کو سمجھنے کی، اور آج ضرورت ہے کہ مسجد کو شاعر اللہ کی حیثیت سے دیکھیں ہم، اور اس ہر طرح سے اس کی حرمت کا لحاظ رکھیں، اس کے تقدس کا لحاظ رکھیں۔ مسجد میں خلاف شریعت کوئی کام ہم سے نہ ہونے پائے، بے ادبی نہ ہونے پائے، گستاخی نہ ہونے پائے۔ اللہ تعالی ہم سب کو اس بات کی توفیق عطا فرمائے۔ حضرات، ایک اعلان پر میں اپنی گفتگو ختم کرتا ہوں۔ آج آپ کی خدمت میں مرکزی جمعیت اہل حدیث ہند دلی کے نمائندے حاضر ہیں۔ آپ کو معلوم ہے کہ مرکزی جمعیت اہل حدیث ہند یہ تمام اہل حدیثان ہند کی نمائندہ تنظیم ہے، جس کی بڑی عظیم خدمات ہیں، کافی بے شمار کتابیں انہوں نے چھاپی ہیں، اور ماہانہ کئی زبانوں میں ان کے میگزین نکلتے ہیں، اور اہل حدیث جمعیت اہل حدیث سے متعلق جتنے مسائل آتے ہیں، اور صرف اہل حدیثوں سے متعلق نہیں، عام مسلمانوں سے متعلق بھی، مرکزی جمعیت اہل حدیث ان مسائل کو حل کرنے میں سب سے آگے رہتی ہے، اور مستقبل کے اس کے بہت سارے منصوبے ہیں۔ دلی جیسے شہر میں اس کے بڑے بڑے پروجیکٹس ہیں جو کروڑوں روپیوں کے متقاضی ہیں، اس سلسلے میں وہاں کے ذمہ داران تعاون حاصل کرنے کے لیے آپ کی خدمت میں آئیں، گزارش ہے کہ زیادہ سے زیادہ ان کا تعاون کرتے ہوئے جائیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کے صدقات و خیرات کو قبول فرمائے، آمین۔ بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم، ونفعنا وإیاکم بما فیہ من الآیات والذکر الحکیم، انہ تعالی جواد کریم، ملک بر رؤوف رحیم، رب حلیم۔